عراق میں نا ملک شیک ہم نے اسے کہا بنانا کا دے دے کیلے کا پانی ڈال کے کیلے ڈال کے بنا کے دے دیا کہتا یہ لو کہا یہ کیا ہے کہتا یہ جو تم نے مانگا ہے تو پھر ہم نے کہا اس میں شیر کہاں ہے وہ حلیب کہاں ہے ادھر حلیب کہتے ہیں دودھ کو تو کہتا ہے حلیب نہیں ہے کہتا آئس کریم ڈال دوں آئس کریم ڈال دوں کتنے کے لے گئے یہ لے گئے تھے آپ 35,000 کا ہے یہ دیکھو ابا جی ساڈے شہر کا مال اتنے بھی آتا یہ اتنے مہنگا آتا یہ گھڑیاں 55,000 کی ہے 35-40 کی ہے 60-70 کی ہو جائے گی زیادہ سے زیادہ یہ 20,000 کا ہے سستا ہے کتنے کا تقریباً 200 روپے کا 125 کا 17,000 ہے نا 150 روپے یہ لے لیتا ہوں خاص نہیں ہے لیکن مجھے اچھی لگ رہی ہے جانا ہے جانا سی ہے دو لے لیتا ہوں صحیح ہے مال ہی لے لیا ٹوٹ گیا تھا ٹوٹ گیا پھر ایک اور نکلنا یار نہیں لگتے تھی کٹ لو نا تو کوئی گل نہیں چند دن ہے کتنا دن ہے دو دن دو دن ہاں تیس کالر ہاؤ مچ بات بات اور کچھ اوکے نگاہ کریں
ये मम्मू है ये मम्मी भी क्या मम्मी है भाई सबको देखो सब चांदी आर्टिफिशियल तस्बीह अंगूठी वेलकम اس کے پاس اس طرح کے ڈریس ہوتی ہے شیشہ اس کے ساتھ اتر اتر مالے اتر ہاں ہاں شیشی تو دکھاؤ یہ اس کے ساتھ یہ ہاں اور بھی ہے اسے پوچھو ہاں بنانا موجود بنانا موجود زنا نا زنا نا موجود ارز ارز موجود اس کے اندر ہے ہے یہ بارہ تقریبا میل ایک لاکھ اسی ہر میل پندرہ ہزار پھر فون اسی معمولی پھر فون چاہیے اس کے اندازہ ہوتا ہے ساٹھ بارہ گرام پھر سے پوچھو خالی ڈبے فقط یہ چند ہے نا شیشے خالی شیشے خالی پتہ اس کا دونوں کا کراؤ ہاں کٹ کرے چالیس چالیس